بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ومن قسم قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إن سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشية الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. صدق الله العلي العظيم. سلام هو ایسے استادوں پر جو بچوں کی تربیت کے لیے ان کی دنیائی کامیابی کے ساتھ ساتھ ان کو آخرت کی کامیابی کے لیے بھی تیار کرے. آج ہم موجود ہیں بابا اعظم مشن پبلک سکول جو ملفاق حضرت بل علاقے کے اندر موجود ہے اور آج آپ لوگوں کے سامنے اس بات کو پہنچانے میں ہمیں بڑا فخر محسوس ہوتا ہے کہ اس سکول کے اندر محض کیول 3 مہینوں کے اندر دنیائی تعلیم کے ساتھ ساتھ 7 ایسے بچے ہیں جنہوں نے قرآن کی ایک ایک ڈیڑھ ڈیڑھ پارا بھی جو ہے آج تک حفظ کیا ہے. یعنی کہ اسکول کے اندر دنیائی تعلیم کے ساتھ ساتھ آخرت کے لیے بھی جو ہے بچوں کو تیار کیا جاتا ہے تاکہ دنیا میں کامیاب ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بچہ آخرت میں بھی کامیاب ہو پائے. ان بچیوں سے ان بیٹیوں سے اور ان بچوں سے آپ کو ملائیں گے اور اس استاد سے آپ کو ملائیں گے جنہوں نے اتنی محنت اور مشقت کے ساتھ ان 7 بچوں کو آج تک ان 2 مہینوں میں دنیائی تعلیم کے ساتھ ساتھ قرآن پاک کے ڈیڑھ ڈیڑھ پارا جو ہے وہ حفظ کرائے. بیٹا آپ کیا نام ہے؟ کس کلاس میں پڑھتے ہو آپ؟ کتنی پارا آپ نے حافظ کیے؟ کون استاد آپ کو پڑھاتا ہے؟ اقرا پڑھاتی ہے. تو آپ کا نام کیا بیٹا؟ کس کلاس میں آپ؟ آپ کی کتنی پارا حافظ ہے؟ آپ کون آپ کو پڑھاتے ہیں؟ آپ کا نام کیا بیٹا؟ متحب. کس کلاس میں آپ؟ تھرڈ. آپ کی بھی ڈیٹ پارا حافظ ہے؟ آپ کا کیا نام ہے بیٹا؟ کس کلاس میں آپ؟ کتنے پارا آپ کی حافظ ہے؟ ڈیٹ پارا. آپ کا کیا نام ہے بیٹا؟ کس کلاس میں آپ؟ کتنے پارا آپ کی حافظ ہے؟ آپ کا کیا نام ہے؟ کس کلاس میں آپ؟ کتنی پارا آپ کی حافظ ہے؟ اور آپ کا بیٹا؟ کس اسکول میں آپ سارے بچے پڑھتے ہیں؟ یہ اسکول کہاں پہ ہے؟ اس کے پرنسپل یا فاؤنڈر کون ہے؟ کیا کر رہا ہے؟ تو آپ آخرت بھی پڑھانا. دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ آخرت کی تعلیم بھی ضروری ہے کیونکہ دنیا کی تعلیم میں خالی دنیا ہی میں رہے گی لیکن آخرت کی تعلیم ہمارے ساتھ جائے گی.
وہ ہمیں جنت میں لے جائے گی اور یہ ہماری مطلب جو ہمارا اسلام ہے اس میں ضروری ہے آخرت کی تعلیم اس سے ہم جنت میں جا سکتے ہیں. تو یہ وہ بچے ہیں جنہوں نے ڈیڑھ ڈیڑھ پارا کیول محض دو سے لے کے ڈھائی مہینوں کے اندر اس بابا اعظم مشن پبلک اسکول کے اندر جو ہے حفظ کیا ہے. نہ کہ ایک تو خالی جو قرآن کریم کو پڑھایا جاتا ہے, لیکن قرآن کریم کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ حفظ کرنا بہت بڑی بات ہے. اور کم اسکولوں میں جو ہے, ریئر اسکول ایسے ہوں گے, پہلی مرتبہ میں نے اپنے پورے کیریئر میں پہلی مرتبہ ایسا سنا ہے کہ کسی اسکول کے اندر جو ہے دنیائی تعلیم کے ساتھ ساتھ, اسکولس کی میں بات کر رہا ہوں پرائیویٹ اسکولس کی, جہاں پہ آخرت کی بھی تعلیم کو جو ہے پڑھایا جاتا ہے اور پرٹیکولرلی قرآن پاک کو بھی جو ہے حفظ کرایا جاتا ہے. زینت شفیع, مہنور, عدلیفہ, متیب. اور ہمارے یہاں ایک تو جنہوں نے ان کے اوپر محنت کی, زینت شفیع, مہنور, عدلیفہ, متیب. اور ہمارے یہاں ایک تو جنہوں نے ان کے اوپر محنت کی, زینت شفیع, مہنور, عدلیفہ, متیب. اور ہمارے یہاں ایک تو جنہوں نے ان کے اوپر محنت کی.